مصلی علی محمد و علی آل محمد و بارک و سلم ربی شرح لی صدری و یسر لی امری وحلو لقدت من لسانی افقہ قولی و جعلی وزیر من اہلی آمین یا رب العالمین السلام علیکم و اللہ و برکاتہ ناظرگرام خوش آمدید کہتے ہیں دورہ ترجمہ قرآن کا سسرہ جاری سور مؤمن کا ہم نے آغاز کیا آیت نمبر اکیس سے سور مؤمن کا مطالعہ کے بڑھا رہے اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم اولم یسیر و فل اور فیم ذرو کئی فقان قبل کیا وہ زمین میں چلے پھرے نہیں تو وہ دیکھتے کیسا انجام ہو ان لوگوں کا جو ان سے پہلے تھے کان اشد اوت و آسارن فل اردی وہ قوت میں ان سے بہت زیادہ سخت تھے اور زمین میں آثار چھوڑنے کے اعتبار سے بھی بڑھ کر تھے فاق دہم اللّہ ظلم تو اللہ تعالیٰ نے انہیں ان کے گناہوں کے سبب پکڑا وما خان الحم من اللہ, من اللہ واق اور ان کے لیے کوئی نہ ہوا اللہ تعالیٰ کے مقابلے میں بچانے والا بھی انہم ناتیں کہ ان کے پاس ان کے رسول واد نشانے لے کر آتے تھے فقف روق تو ان لوگوں نے کفر کیا پس اللہ نے انہیں پکڑا مراد عذاب میں ان قوی شدید العقاب بے شک قوی ہے سخت عذاب دینے والا ہے اب موسیٰ علیہ السلام کا تذکرہ اور پھر فیرون اور آل فیرون کا ذکر اور ایک بند مومن کی تقریر کا ذکر آئے گا ولقترسلم موسبِ آیاتینہ و سلطان مبین اور یقین ہم نے موسیٰ علیہ السلام کو بھیجا اپنی نشانی اور روشن دلیل کے ساتھ اللہ فرعون و حامانہ و قارون فرعون اور حاما و قارون کی طرف حامان اس کا وزیر تھا اور قارون قوم فروش شخص تھا جس نے فرعون کے بڑا مقام حاصل کر لیا تھا الا فرعون و قارون کی طرف ساحر ان کا تو ان لوگوں نے کہا کہ یہ تو جادوگر ہے بڑا جھوٹا ہے معاذ اللہ یہ بد ان لوگوں نے السلام کے تعلق سے کی ہے فلما بالحق من عندنا قالوا آمنوا پھر جب وہ ان کے پاس ہماری طرف سے حق کے ساتھ آئے تو ان لوگوں نے کہا کہ ان کے بیٹوں کو قتل کر ڈالو جو ان کے ساتھ ایمان لائے اور ان کی عورتوں کو زندہ رکھو وَمَا كَيْدُ الْكَافِرِينَ إِلَّا فِي ظَلَالٍ اور کافروں کی چال گمراہی کی سوا کچھ بینا تھی وَقَالَ فِرْعَوْنُ ذَرُونِ اَقْتُلْ مُوسَى وَلْيَدْعُ رَبَّ اور فرعون نے کہا مجھے چھوڑ دو کہ میں موسیٰ کو قتل کر ڈانوں اور اسے اپنے رب کو پکارنے دو یہ ہے جو فیرون کو تھوڑا سا ہی محسوس ہوا کہ اب تحریک موسیٰ علیہ السلام کی جو ہے وہ زور پکڑ رہی ہے لوگ دعوت قبول کر رہے ہیں اثرات آ رہے ہیں تو اب وہ اپنے درباریوں کے سامنے ایک قرارداد پیش کر رہا ہے ان کو آن بورڈ لینے کے لیے اس کو پتا تھا کہ اگر یہ اقدام کرے گا تو اس کے خلاف کو ری ایکشن بھی آ سکتا ہے آگے وہ کہتا ہے بے شک میں ڈرتا ہوں کہ تمہارے دین کو بدل دے گا او یا زمین میں فساد پھیلائے گا معاذ اللہ بہت قیمتی نکتہ ہے فرعون کہہ رہے تمہارے دین کو بدل دے گا دین کا ایک ترجمہ نظام کا بھی ہے اس وقت نظام کس کا چل رہا تھا فیرون کا وہ کہہ رہا ہے میرا نظام سب سے اچھا ہے میری رک میری طاقت ہے میری سلطنت ہے میری بادشاہت ہے دین نظام کو بھی کہتے ہیں دین کا ترجمہ نظام کا ہوگا اردو میں انگریزی میں سسٹم کا ہوگا تو اللہ نے سسٹم آف لائف دیا ہے نا وہ کہتے ہیں میرا سسٹم میرا نظام یہ تو آج جنگ ہے اللہ کہتے میرا نظام مخلوق کہہ رہی میرا نظام بندے کہہ رہے میرا نظام یہی تو سب سے بڑی گڑبڑ ہے یہی فیرون نے حرکت کی تھی تو موسیٰ علیہ السلام اللہ کے نظام کی بات نہیں فیرون کہتا ہے تمہارا نظام بدل دے گا تمہارا دین بدل دے گا گویا میرا دین یعنی فیرون کا نظام بدل دیں گے موسیٰ علیہ السلام اس پر وہ چوٹ لگانے کی مہاد اللہ کوشش کر رہا ہے اور کہہ رہے ہیں زمین میں فساد مچائے گا توحید کی دعوت کو یہ ملعون کہہ رہا ہے کہ یہ فساد ہے معاد اللہ سما ماد اللہ تو یاد رکھیے پیغمبروں کی دعوت انقلابی دعوت ہوتی ہے وقت کے ظالم و جابروں کو ایڈریس کرتی ہے ان کے نظام کو چیلنج کرتی ہے اور یہ ظالم و جابر جو ہے وہ توحید کی دعوت کو کہتے ہیں کہ یہ زمین میں فساد ہے معذلہ وقال موسا بربی و ربی کو منکل متقبر حساب اور موسیٰ علیہ السلام نے عرض کی فرمایا کہ بے شک موسیٰ علیہ السلام نے فرمایا بے شک میں نے پناہ لے لی ہے اپنے اور تمہارے رب کی ہر مغرور سے جو روز حساب پر ایمان نہیں رکھتا مراد یہ ہے کہ فیرون کے ظلم و جبر کے مقابلے میں توکل کس پر اللہ پر اس کے سامنے میں نے اپنا معاملہ رکھ دیا اگلی آیت ہے آیت نمبر اٹھائیس اور یہاں سے رے کی تقریبا آیت نمبر پہنٹالیس تک ایک طویل سلسلہ ہے اور ایک تقریر ہے جو اللہ تعالیٰ یہاں پر نقل فرما رہے اور یہ مومن آل فیرون آل فیرون میں سے شخص ایمان لے آیا نہ صرف یہ کہ ایمان لایا موسیٰ علیہ السلام پر بلکہ اس نے اپنے ایمان کا بھرے دربار میں ادھار کیا اور بھرپور دعوت دی اصولی دعوت توحید کی آخرت کی حق قبول کرنے کی اور فرعون کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر گویا کہ اس نے دعوت دی ہے اور اتنی طویر مسلسل تقریر نوٹ کیجئے گا اتنی طویر مسلسل تقریر یہ ایک بندہ موم کی قرآن کریم میں ہے انبیاء کا تو ذکر بار بار آتا ہے لیکن طویل ترین مستقل تقریر ہے جو قرآن پاک اس مقام پر نقل فرما رہا ہے بہت اصولی دعوت دو ٹوک دعوت حق کی دعوت توحید کا بیان آخرت کی فکر اور لوگوں کو غور و فکر کی دعوت دینا فیرون جیسے شخص کو غور و فکر کی دعوت دینا یہ سب کچھ آپ کو ہمیں اس میں ملے گا اشاد ہوا ایمان ہو اور کہا فرعون کے لوگوں میں سے مومن مرد نے جو اپنے ایمان کو پوشیدہ رکھے ہوئے تھا اب اظہار کرتا ہے اتا قتلون رجلن کیا تم میں اس بات پر اس شخص کو قتل کرنا چاہتے ہو کہ وہ کہتا ہے کہ اللہ میرا رب ہے اس بات پر تم اس کو ظلم کرنا چاہتے ہو اس پر قتل کرنا چاہتے ہو وَقَدْ جَاءَكُمْ بل, بِي بِلْ مِنْ رَبِّكُمْ اور وہ تمہارے پاس تمہارے رب کی طرح سے واضح نشانیوں کے ساتھ آیا ہے اللہ اکبر اگلی بات تو بڑی قیمتی ہے غور فکر کی دعوت سرچنگ کوسچن کا انداز غور کرو وہ کا دبن فعال اگر بالفرض محال اگر وہ جھوٹا ہے تو اس کے وہ جھوٹ کا وبال تو اس پر ہوگا وہ اینک اس اور اگر وہ سچا ہے یو سب کم باعد تو جو تم سے وعدہ کر رہا ہے اس کا کچھ عذاب تم پر ضرور پہنچے گا تو بہتر کیا ہے مانو اس کی بات کو امن اللہ اللہ دِن بن ہوا مصرف ان کا بے شک اللہ تعالیٰ اسے ہدایت نہیں دیتا جو حد سے بڑھ جانے والا سخت جھوٹا ہو یا قومی اہمی قوم لق مل ملکین فل اردی آج تمہاری بادشاہ ہے تم زمین میں غالب ہو تمہیں اختیار ملا ہوا ہے فمن ينصرنا من باس الله ان جاءنا اگر اللہ کا عذاب ہم پر آ جائے تو اس سے بچانے کے لیے کون ہماری مدد کرے گا کیا یہ ہماری بادشاہ روک سکیں گے اللہ کے عذاب کو غور کرو ما اریقم اللہ ما ماحق صبی اللہ الرشاد فرعون نے کہا کہ میں تمہیں رائے نہیں دیتا مگر وہ جو میں دیکھتا ہوں اور میں تمہیں راہ نہیں دکھاتا مگر بھلائی کی اب یہ فرعون نے انٹرپٹ کیا درباریوں میں سکھ کھڑا ہو گیا با اثر آدمی بھی تھا دربار میں موجود ہے اور اس کا اثر بھی آئے گا لوگوں کے اوپر اب فرعن انٹرپٹ کرنے کی کوشش کر رہے اور رٹ وہی لگا رکھی کہ میں نہ مانوں کہتا ہے میں تو تمہیں صحیح راہ دکھاتا ہوں وقال آمن اخاف مِثْلَ يَوْمِ الْأَحْزَابِ اور اس شخص نے کہا جو ایمان لے آیا تھا اے میری قوم میں تم پر سابقہ گروہوں کے دن کی مانند عذاب سے ڈرتا ہوں کہ تم پر بھی پچھلی قوموں کی طرح کا عذاب نہ آ جائے مصر من سمودیم جیسے حال ہوا قوم نُ اور عاد و سمود کا اور وہ جو ان کے بعد ہوئے وما اللہ ظلم للعباد اور اللہ تعالیٰ اپنے بندوں پر کوئی ظلم کرنا نہیں چاہتا ویا علیکم اور تم بر چیخو پکار کے دن سے ڈرتا ہوں یومت مدبرین جس دن تم بھاگو کے پیٹ پھیر کر ما لکوم اللہ من عاصم تمہارے لئے اللہ تعالیٰ سے کے مقابلے میں بچانے والا کوئی نہ ہوگا ومن فما حال اور جس کو اللہ تعالیٰ گمراہ کرنے کا فیصلہ کر دے اس کے لئے کوئی ہدایت پانے ہدایت دینے والا نہیں وَلَقَدْ جَاءَكُمْ رِيُوسُفُ مِنْ قَبْلُ بِالْبَيِّنَاتِ اور یقین ہمارے پاس اس سے قبل یوسف علیہ السلام واضح نشانیہ لے کر آئے فَمَا ذِلْتُمْ فِي شَكِّ مِمَّا جَاءَكُمْ بِ تو تم ہمیشہ شک میں رہے اس کے بارے میں جس کے ساتھ وہ تمہارے پاس آئے اذا حلق قلتم لن کل تم من نہیں رسولہ یہاں تک کہ جب وہ فوت ہو گئے تو تم نے کہا ان کے بعد اللہ تعالیٰ ہرگز کسی رسول کو نہیں بھیجے گا اشارہ کر رہا ہے کہ ماضی میں یوسف علیہ السلام بھی آئے وہ کہ صدیاں بیت گئی ہیں مگر ان کی ان کی زندگی میں ناقدری ہوئی بعد میں لوگوں نے قدر کرنا چاہیے آج اللہ نے ایک رسول کو بھیج دیا قدر کر لو اور اپنے آپ کو اللہ کی پکڑ اور آداب سے بچا لو بعد میں قدر کرنے کا ماننے کا کوئی فائدہ نہیں ہوگا یہ مومن کی تقریر بندہ ہے. مومن کی تقریر مستقل جاری ہے كذلك يذلل الله من هو مسرف مرتاب اسی طرح اللہ تعالیٰ سے گمراہ کرنے کا فیصلہ کرتا ہے جو حس سے گزر جانے والا شک میں رہنے والا ہو الذين يجادلون في ايات الله بغير سلطان اتاهم جو لوگ اللہ تعالیٰ کی آیات کے بارے میں جھگڑا کرتے ہیں کسی دلیل کے بغیر کہ جو ان کے پاس آئی ہو قبر مختن عند الله وعند الذين امنوا ان کی یہ بحثیں فضول بحثیں سخت ناپسند ہے یہ اللہ کے نزدیک اور ان کے نزدیک جو ایمان لائے اسی طرح اللہ تعالیٰ ہر مغرور سرکش کے دل پر مہر لگا دیتا ہے وہ أَبْلُغُ الْأَسْبَابِ اور فرعون نے کہا کہ اے ہامان میرے لیے بلند عمارت تو بنا شاید کہ میں راستوں تک پہنچ جاؤں اسباب السماواتی

تباہی کے سوا کچھ بھی نہیں تھی یہ پھر اسے انٹرپٹ کیا پھر وہی بات محل بنا اونچا سا محل بنا آسمانوں تک پہنچوں گا نہ محل بننا نہ آسمان تک جانا قوم کو جو ہے وہ منتشر کرنا خیالات کو حق سے دور رکھنے کی کوشش کرنا یہ ظالم جابر حکمرانوں کی ٹیکنیکس ہوا کرتی ہیں بس میں نے ایک اشارہ کر دیا ہر دور میں یہ حکمرانوں کی ساہری کے معاملات ہوتے ہیں کہ حقائق سے قوم کو دور رکھا جائے اس نے بھی جب یہ دیکھا کہ تقریر چل رہی ہے انٹرپٹ کرنے کی کوشش کی پھر بندہ مومن کی تقریر جاری ہے وقال الذي امن يا قوم اتبعوني اهديكم سبيل الرشاد وہ شخص جو ایمان لایا اس نے کہا اے میری قوم تو میری قوم بات کی پیروی کرو میں تمہیں بھلائی کا راستہ دکھاؤں گا یا قومی بڑے پیارے الفاظ بڑی دو ٹوک اسوری اس دعوت آ رہی ہے غور کیجئے گا یا قومی اے میری قوم امن حاضر حیات النیہ متع بے شک دنیا کی زندگی تھوڑا سا فائدہ ہے وہ ہند الآخرت ہی دار القرار اور اخرت کا اور اخرت بے شک ہمیشہ رہنے کا گھر ہے ہمیشہ کا گھر ہے آخرت رہنے کے اعتبار سے اس آخرت کی توجہ لائی گئی ایک لمحہ ایک اور بات اللہ تعالیٰ نے دل میں ڈالی فیرون کے دربار ہے نا بڑے بڑے درباری باثر طبقات اشرافیہ الیٹ کلاس موجود ہوگی نا فرعون بھی کھڑا ہوا ہے ہمارے تو ہوتے ہیں جناب فلاں فلاں کو دیکھ کر بات کرو یہاں پر یہ بات نہ کی جائے وہاں پر یہ بات نہ کی بڑے لوگ ان سے یہ بات نہ کی جائے موت کا ذکر زیادہ نہ ہو آخرت کا ذکر زیادہ نہ ہو کیوں نہ ہو بھائی اللہ کا کلام تو بھرا ہوا ہے مستقبل باتیں آ رہی تو دربار ہے فرون کا درباری موجود ہیں سلطنت کے چلانے والے موجود ہیں اور ان کے سامنے بھی توحید اور آخرت کا درس آ رہا ہے لوگ کہتے ہیں مولوی والی بات ہے یہ مولوی والی بات ہے یہ اللہ کی بات ہے یہ قرآن کی بات ہے یہ پیغمبروں کی بات ہے یہ نیک لوگوں کی بات ہے یہ مومن بندے کی بات ہے جو اللہ تعالیٰ قرآن میں نقل کر رہے تو دعوت پورے دین کی رکھی جائے اصولی دعوت بھی سامنے رکھی جائے اور توحید اور آخرت کے موضوع کو بھی ٹچ کیا جائے اور آخرت کی فکر کو بار بار لوگوں کے سامنے رکھا جائے یہ تو اس مقام پر کھڑے ہو کر بندے مومن آخرت کی توجہ دلا رہا ہے من عام سید فلاح اجزا اللہ طلحہ جس شرا عمل کیا اسے اس جیسا ہی بدلا دیا جائے گا وہ من عامن او صمن اور جس نے عمل کیا نہیں چاہے وہ مرد ہو یا عورت بشرت ہے کہ وہ مؤمن ہو فل خرون الجنت یُژن فیحہ بغیر حساب تو یہی لوگ داخل ہوں گے جنت میں اس نے بے حساب رزق و عطا کیا جائے گا اللہ کا جنت الفردوس اے اللہ ہم تو جسے جنت الفردوس کا سوال کرتے ہیں بلاقومی وَتَدْعُونَ تدعونی النار اور اے میری قوم مجھے کیا ہوا کہ دیکھو میں تمہیں نجات کی طرف بلاتا ہوں اور تم مجھے جہنم کی آگ کی طرف دعوت دیتے ہو تدعونی لی اکفر باللہ و اشرکا بھی تم مجھے دعوت دیتے ہو کہ میں اللہ کا انکار کروں معاذ اللہ اور اس کے ساتھ شریک ٹھہراؤں معاذ اللہ ما لیس لی بھی علم جس کا میرے پاس کوئی علم نہیں ہے وانا أَدْعُوكُمْ إِلَى الْعَزِيزِ الْغَفَّارِ اور میں تمہیں غالب بخش دینے والے اللہ تعالی کی طرف بلاتا ہوں تم اپنی دعوت کو دیکھو تم میری دعوت کو دیکھو کس کی دعوت صحیح ہے اور برحق اندازہ کر دو لَا نما نمی ارد ان ولا والا خرا کچھ شک نہیں کہ تم مجھے جس کی طرف دعوت دیتے ہو اس کا دن... وہ دنیا اور آخرت میں پکارے جانے کے کچھ قابل نہیں یہ جھوٹے معبودوں کا

مکمل ہوئی اور اس کو اندازہ تھا فیرون ظالم اور جابر کو اقدام کرنے کی کوشش کرے گا وہ کہتا ہے میں نے اپنا معاملہ اللہ کے حوالے کر دیا تم نے جو کرنے سو کر لو میرا معاملہ اللہ کے حوالے یہ ہے ایک مومن کا ایمان جو بول رہا ہے اللہ اکبر کبیرہ آگے فرمایا فَوَقَاهُ اللَّهُ سَيِّعَاتِ مَا مَكَرُ تو اللہ تعالیٰ نے اسے بچا لیا ان کی بری چالوں سے جو وہ چل رہے تھے وَحَاقَ بِعَالِ فِرْعَوْنَ سُوءُ الْعَذَابِ اور آلِ فِرْعَوْنَ کو بُرِ عَذَابِ نے گھیر لیا اللہ نے اس سے بچا لیا کئی مفسرین کی رائے اس بند مومن کو اول تو اس کے خلاف اقدام کرنا فرعون کے لیے آسان بات نہیں درباریوں میں سے شخص کھڑا ہوا تھا اور بہرحال اس کے فوراں بعد موسیٰ علیہ السلام کو ہجرت کا حکم ہو گیا اور فیرون اور علی فرعون غرق کر دیے گئے تو ایک رائے کے بند مومن کو بچا لیا گیا اور ایک رائے موسیٰ علیہ السلام کے بارے میں کیوں اس بندے مومنگ کی تقریب شروع کب ہوئی جو فیرون کے دربار میں قرارداد پیش ہوئی کہ علیہ السلام کو قتل کرنے کا ارادہ رکھتا ہے معاد اللہ تو اللہ تعالیٰ نے موسیٰ علیہ السلام کو بچا لیا یہ دوسری رائے بھی یہاں پر بیان کی گئی دونوں کی گنجائش ہے ترجمے کے اعتبار سے تشریح کے اعتبار سے بھی فرمایا وَحَاقَ بِعَالِ فِرَعُونَ عالی فراؤن سداب اور کو برے عذاب نے گھیر لیا ان نار غد واشی جہنم کی آگ جس پر وہ صبح و شام پیش کیے جاتے ہیں اور جس دن قیامت قائم ہوگی کہا جائے گا کہ تم داخل کرو فرعون والوں کو شدید ترین عذاب میں یہ ہے اہم مقام قرآن حکیم کا عذاب قبر یا عذاب برزق کے بیان کے حوالے سے صبح و شام ان کو پیش کیا جا رہا ہے قیامت تو برپا ہوگی پھر جہنم میں ڈالا جائے گا صبح و شام پیش کیے جاتے ہیں وہ آگ پر حدیث مبارک میں آتا ہے جنت کی کھڑکی کھول دی جاتی ہے مومنوں کے لیے نیک بندوں کے لیے جنت خبر میں اور جہنم کے گڑھوں میں سے گڑھا بنا دیا جاتا ہے ظالموں مشرکوں کافروں مجرموں کی قبر کو تو یہ عذاب قبر کی طرف یہ عذاب برزخ کی طرف اشارہ قرآن حکیم میں ہے اور فرمایا کہ دا فرمایا جائے گا شدید ترین عذاب میں داخل کرو تو کوئی ہے جو شدید ترین ہو جائے گا قیامت کے دن وہ جہنم کا عذاب ہوگا اللہ ہمیں عذاب قبر سے عذاب برزخ سے اور جہنم کے عذاب سے محفوظ فرمائے اب چھوٹے اور بڑے پھر ان کا ذکر آ رہا ہے وَإِذْ يَتَحَاجُونَ فِي النَّارِ فَيَقُولُ ضُعَفَاءُ لِلَّذِينَ اسْتَكْبَرُوا إِنَّا كُنَّا لَكُمْ تَبَعًا فَهَلْ أَنْتُمْ مُغْنُونَ عَنَّا نَصِيبًا مِنَ النَّارِ اور جہنم میں بہم جھگڑا کریں گے تو کہیں گے کمزور ان لوگوں کو جو بڑے بنتے تھے بے شک ہم دنیا میں تمہارے تابع تھے تو کیا اب تم دور کر سکتے ہو ہم سے آگ کا کچھ حصہ اے ہمارے بڑوں اے ہمارے لیڈروں تمہارے پیچھے چلتے رہے تمہاری بات مانی دور کر سکتے ہو جہنم کے عذاب کو کچھ ہم سے قول سکبرو امنا جو بڑے منتے تھے کہیں گے بے شک ہم سب اسی میں ہیں امن اللہ قد حکم بین العباد بے شک اللہ تعالیٰ اپنے بندوں کے درمیان فیصلہ فرما چکا ہے وقول فی ناری جہنم ادعو ربکم اور وہ لوگ جو آگ میں ہوں گے وہ کہیں گے داروغوں سے جہنم کے جو فرشتے وہاں مقرر ہیں ان سے عنا من العذاب رب سے دعا تو کر دو ایک دن کا عذاب ہی ہم سے ہلکا کر دے کالو اولم تک البینات وہ فرشتے کہیں گے کیا تمہارے پاس تمہارے رسول وعد نشانیوں کے ساتھ نہیں آئے تھے کالو بلا وہ کہیں گے ہاں ہاں ضرور آئے تھے کالو فدعو اب فرشتے کہیں گے پکارو وما دعاء الكافرین الا فی ضلال اور کافروں کی پکار بے سود ہوگی بے فائدہ ہوگی فلحیات دنیا ہم مدد کرتے ہیں ہم ضرور مدد کرتے ہیں اپنے رسولوں کی اور ان لوگوں کی جو ایمان لائے دنیا کی زندگی میں اللہ فرما رہا ہے اور اس دن بھی کریں گے جس دن گواہی دینے والے کھڑے ہوں گے قیامت کا دن یوم فامینت اللہ جس دن ظالموں کو ان کی معذرت کوئی نفع نہیں دے گی اور ان کے لئے لانت ہوگی اور ان کے لئے برا گھر ہوگا مراد جہنم کا ٹھکانہ وَلَقَدْ آتَيْنَا مُوسَى موسل ہدا بَنِي إِسْرَائِيلَ بنی <الْكتاب> اور یقیناً ہم نے علیہ السلام کو ہدایت عطا فرمائی تورات کی صورت میں اور ہم نے بنی اسرائیل کو کتاب کا تورات کا مراد وارث بنایا ہدوم ادیکر لِعُلِ الْأَلْبَابِ وہ نس... نس... ہدایت ہے اور نصیحت ہے عقل مندوں کے لیے فصبر اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر صاحب صبر کیجیے ان وعد اللہ حق بے شک اللہ تعالیٰ کا وعدہ حق یعنی سچا ہے وسطم بی کا اور آپ اپنے بداہر خلاف اولا امور پر مغفرت کیجیے مغفرت طلب کیجیے وسبح بحمد ربی کا اور اپنے رب کی تسبیح کیجیے اس کی حمد کے ساتھ بالعشی ولیب شام اور صبح کے اوقات میں اللہ کے پیغمبر تو معصوم ہے صلی اللہ علیہ وسلم آپ کے ذریعے امت کو تعلیم ہے ہاں حضور کی عاجزی آپ فرماتے ہیں میں دن میں سو سو مرتبہ استغفار کرتا ہوں انبیاء اور رسول کا مقام بہت, بہت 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 بلند ہوتا ہے وہ اپنے مقام بلند کے اعتبار سے اگر کسی معاملے کو تقصیر سمجھتے ہیں تو اللہ تعالیٰ کو خوب پکارتے اس کے حضور استغفار کا اہتمام کرتے ہیں بہتر ترجمہ کیا کیا گیا بداہر خلاف اولا کام پر آپ اللہ کے حضور استغفار کا اہتمام کیجیے مقام حساس ہے ترجمے کے اعتبار سے بھی چنانچہ تفاصیل کا مطالعہ کر لینا چاہیے انبیاء اور اصول خطاؤں سے بالکل پاک اور ان کا استغفار ان کی درجات کی بلندی کے لیے ہوتا ہے اور ان کا استغفار امت کے لیے رہنمائی ہوتا ہے کہ وہ معصوم ہو کر استغفار کا اتنا اہتمام کرتے ہیں تو گناہ کو کس قدر استغفار کا اہتمام کرنا چاہیے اور

ان کی جو ہے وہ سرداریاں چلتی رہیں اور حق کمزور ہو اللہ فرمانے کبھی اس تک پہنچنے والے نہیں ہیں فس بلّا بس آپ اللہ سبحانہ و سے پناہ طلب کیجئے امن ہو و سمیر البصیر بے شک و اللہ خوب سننے والا خوب دیکھنے والا ہے لخلق لخل قسما اکبر یقیناً آسمان اور زمین کا پیدا کرنا لوگوں کے پیدا کرنے سے بہت بڑی بات ہے لیکن اکثر لوگ سمجھتے نہیں پوری کائنات کو بنانے والے رب کے لیے بندوں کو مو موت دینے کے بعد دوبارہ پیدا کرنا کچھ مشکل نہیں وَمَا يَسْتَوِي الْعَمَا وَالْبَصِيرِ اور برابر نہیں نابینا اور دیکھنے والا وَالَّذِينَ آمَنُوا عَامِنُوا الصَّالِحَاتِ وَلَلْمُسِينَ اور نہ ایمان لانے والے اور جنہوں نے نیک عمال کی وہ اور نہ وہ برابر ہیں جو بدکار ہیں یعنی <تصفح> ایمان لانے والے نیک عمل کرنے والے اور برے اعمال کرنے والے بھی برابر نہیں ہیں جب برابر نہیں تو نتائج بھی الگ الگ ہوں گے آخرت میں قلیل ما تتذکرون بہت کم تم غور و فکر کرتے ہو امن الساعت لآتیت اللہ تو فیہا بے شک قیامت ضرور آنے والی ہیں اس میں کوئی شک نہیں ولیکن اکثر نا لا یؤمنون لیکن اکثر, اکثر لوگ ایمان نہیں لاتے <تصفح> وقول ارب و کم دنیب لکم اور تمہارے رب نے فرما دیا کہ تم مجھ سے دعا کرو میں تمہاری دعا قبول کروں گا عبادت ہی بے شک جو لوگ میری عبادت یعنی دعا کرنے سے تکبر کرتے ہیں سید خلون جہنم داخلین وہ ضریل اور خار ہو کر جہنم میں داخل ہوں گے اللہ ہمیں جہنم کے عذاب سے محفوظ فرمائے پھر دعا کا ذکر آیا اللہ فرما رہے تم مجھ سے مانگو میں تمہیں عطا کروں گا کیا گارنٹی ہے جو اللہ تعالیٰ دے رہے مانگو میں عطا کروں گا سبحان اللہ اور دنیا والوں کے پاس دوسری جیسی مرتبہ جائیں وہ غصہ ہوتے ہیں اللہ اس پر غصہ ہوتا ہے اللہ اس پر ناراض ہوتا ہے جو اللہ تعالیٰ سے مانگتا نہیں کتنا مانگیں اللہ کے نبی علیہ السلام فرماتے ہیں جوتے کا تسمہ بھی مانگنا ہے اللہ سے مانگو ترمیزی شریف کی روایت نمک بھی مانگنا ہے تو اللہ تعالیٰ سے مانگو اتنا مانگنے والے بنو اللہ کو مانگنا پسند ہے اور جو نہیں مانگتا وہ گویا تکبر کر رہا ہے اور یہاں عبادت کا رس دعا کے بعد آیا ہے اور عبادت کیا ہے وہ دعا اس کا مغز اور حاصل ہے حدیث میں کہ ادعا حول عبادت دعا ہی عبادت ہے الدعا مخل عبادت دعا, دعا عبادت کا مقصد اور جوہر ہے عبادت میں مطلوب ہے بچھ جانا جھک جانا اور جھکنے کی انتہائی شکل بندہ جب ہاتھ پھیلا دیتا ہے اس میں ہے تو دعا نہ کرنا یہ تکبر ہے اللہ اکبر اور جو دعا نہ کرے اللہ فرماتا ہے زلیل اور خار ہو کر وہ جہنم میں داخل ہوگا اللہ تعالیٰ جہنم سے بچائے اور مانگنے والا بننے کی توفیق عطا فرمائے جوتے کا تسمہ بھی نمک میں اللہ سے مانگو تو جو مانگنے اللہ سے مانگو اور یہ راتیں تو مانگنے والی ہیں تحب عنا اے اللہ تو معاف فرمانے والا ہے اے اللہ معاف کرنے کو پسند فرماتا ہے اے اللہ ہم سب کو معاف فرما دے اللہ تعالیٰ کی نعمتوں کا ذکر ہے اللہ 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 جس نے نے تمہارے لئے رات کو کو بنایا بنایا تاکہ اس میں سکون حاصل کرو مبصرہ اور دن کو اللہ تعالی نے روشن بنایا مراد کام کاش کرنے کے فضل فرمانے والا ہے لوگوں پر لیکن اکثر لوگ شکر ادا نہیں کرتے اللہ ربکم خالق یہ اللہ تمہارا رب ہر شے کا پیدا فرمانے والا لا الہ الا ہوں اس کے سوا کوئی معبود نہیں فأنا پس تم کہاں الٹے پھرے جاتے ہو اسی طرح وہ لوگ الٹے پھر جاتے ہیں جو اللہ تعالیٰ کی آیات کا انکار کرتے ہیں اللہ الدی جال کر اللہ جس نے تمہارے زمین کو قرارگاہ بنایا رہنے کے قابل وَالسَّمَاءَ بِنَاءَ اور آسمان کو چھت بنایا وَصَوَّرَكُمْ فَأَحْسَنَ رقم اور اللہ نے تمہاری صورت گریب فرمائی پس تمہاری تمہاری صورتوں کو بہت ہی حسین بنایا اللہ کی تخلیق کا چاہکار ہے انسان ورزق وَرَزَقَكُمْ مِنَ الطَّيِّبَاتِ اور تمہیں پاکیدہ چیزوں میں سے رزق عطا فرمایا ذَلِكُمُ اللَّهُ رَبُّكُمْ فَتَبَارَكَ اللَّهُ رَبُّ الْعَالَمِينَ یہ اللہ تمہارا رب پس برکت والا ہے اللہ جو تمام جہانوں کا رب ہے هو ہُوَ الْحَيُّ لَا إِلَهَ إِلَّا وہی اللہ ہے اس خود زندہ رہنے والا اس کے سوا کوئی معبود نہیں وہ اس خود زندہ ہے ہر ایک زندگی اس کے حکم سے ہے لا الہ الا ہو اس کے سوا کوئی معبود نہیں فَدْعُوهُ مُخْلِصِينَ لَهُ الدِّينَ پس اسی کو پس پس پکارو اب اطاعت کو اس کے لئے خالص کرتے ہوئے اسی سے مانگو اسی کو پکارو یہ توحید کا ایک اور عملی تقادہ بار بار اس صورت میں آ رہا ہے الحمدللہ رب العالمین تمام تعریف اللہ تعالیٰ کے لئے جو تمام جہانوں کا رب ہے قل آپ فرما دیجئے انی نحیط و نعبداللذین تدعون من دون اللہ بے شک مجھے منع کیا گیا ہے کہ میں ان کی عبادت کروں جن کی تم اللہ جن کو تم اللہ سبحانہ وتعالی کے سوا پکارتے ہو لما جا انی البینات میں ربی جبکہ میرے پاس آگئیں میرے رب کی طرف سے واضح نشانیاں و امرتو ان اسریم علی العالمین اور مجھے حکم دیا گیا ہے کہ میں تمام جہانوں کے رب اللہ کے حضور اپنے آپ کو جھکا دوں مسلم ہو جاؤں ہوا اللذی خلقکم ان طراب ثم من نطفت ثم من علاقت وہ اللہ جس نے تمہیں مٹی سے پیدا کیا پھر نطفے سے قطرہ پھر لوٹڑے, لوٹڑے سے وہ جمع, جمع ہوا خون اور لٹکتی ہوئی شیب. ثُمَّ پھر اللہ تمہیں ماں کے بطن سے بچے کی صورت میں نکالتا ہے سبحان اللہ ثم علی شیوخا پھر تم تاکہ تم اپنی جوانی کو پہنچو پھر پھر وہ اللہ تمہیں زندہ اس قدر رکھتا ہے تاکہ تم بڑھاپے کو پہنچو بچہ ہے جوانی ہے لِتَقُونُ تکون پھر تاکہ تم بڑھاپے تک پہنچو ہاں وَمِنْكُمْ کو میو مِنْ من قبل اور تم میں سے کوئی فوت کر دیا جاتا ہے اس سے پہلے چھوٹی عمر میں انتقال ہو جاتا ہے ولی تب لوگوں اجر مسم ولاکم اور تاکہ تم سب اپنے مقرر وقت کو پہنچو تاکہ تم سمجھو اللہ تعالیٰ مقرر وقت پر کہاں قیامت میں تمہیں کھڑا کرے گا سمجھو اس بات کو جو پہلی مرتبہ پیدا فرما رہے وہ دوبارہ بھی پیدا فرمائے گا هو وہ اللہ جو زندگیاں عطا فرماتا وہی موت دیتا ہے نما یقور الحکم وہ کسی معاملے کا فیصلہ فرماتا ہے تو فرماتا ہے کہ ہو جا بے شک وہ فرماتا ہے کہ ہو جا اور وہ کام ہو جاتا ہے یہ اللہ تعالیٰ کی قدرت کا بیان آئیے دعا کرتے ہیں اللہ تعالیٰ کے حضور بسم اللہ الرحمن الرحیم اللهم صل سلی وسلم على نبينا محمد ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم انواء اے ہمارے رب ہم سب کی ہمارے ماں باپ کی ہمارے گھر والوں کی تمام مسلمانوں کی مغفرت فرما دے اے اللہ ہمارے صغیرہ کبیرہ گناہوں کو بخش دے اے اللہ تو اللهم انك عفو تحب العفو فاعف عنا اے اللہ تو معاف فرمانے والا ہے معا فرمانے کو پسند فرماتا ہے اللہ ہم سب کو معاف فرما دے اے اللہ ہمیں جہنم سے آزاد فرما دے اے اللہ ہمیں جنت الفردوس عطا فرما دے اے اللہ ہم سب پر رحمت نادل فرما اے اللہ ہم سب سے راضی ہو جا اے اللہ ہم سب سے راضی ہو جا وصل صلی اللہ علیہ النبی الکریم و آلہ وصحب اجمعین آمین برحمت